مخصوص ماہ کے اندر ہمیں اللہ اپنے ذکر کی توفیق نصیب فرما رہے ہیں. یہ محرم جو ہے عظیم مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے جو اللہ کے پسندیدہ حرمت والا مہینہ اس کو کہتے ہیں. اللہ کے نزدیک بہت ہی حرمت والا مہینہ ہے. یہ ظاہر جو پسندیدہ مہینہ ہو یا گھڑی ہو یا وقت ہو اللہ کے نزدیک, اس میں عبادات بھی بہت مقبول ہوتی ہیں اور ان کے درجات بھی بہت بلند ہوتے ہیں اور یہ انعامات بھی اللہ تعالیٰ بہت عطا فرماتے ہیں. تو سب سے بڑا اللہ کا فضل و کرم تو یہ ہے, اللہ نے ہمیں یہ مہینہ نصیب فرما دیا اور اس مہینے کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خصوص ایک دن جو ہے وہ بہت ہی مقدس اور محترم دن ہے, عاشورہ جس کو کہتے ہیں. جب اللہ نے بہت اچھا موقع دیا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دن تک ہمیں پہنچائے اور یہ بہت ہی بابرکت دن ہے عاشورے کا. واقعات انتہا اس میں جو مختلف حدیث کے اندر بیان کیے گئے ہیں, تو اس میں جو ہے اللہ تعالیٰ نے بے انتہا ثواب, مغفرت اور بلندی درجات کا سامان رکھا ہے انسان کے لیے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم غفلت سے نئے دن گزاریں اور اس میں جو اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر جن چیزوں پہ انعامات رکھے ہیں وہ عمل کرنے کی کوشش نصیب فرمائیں. ایک حدیث ہے عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ, اس حدیث کو روایت فرماتے ہیں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسبت سے کہ اس ماہ کے اس میں اس دن کے اندر عاشورے کا جو دن ہے, جو انسان روزہ رکھتا ہے اس میں عاشورے کے اندر, تو اس کا ثواب جتنا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے لیے 60 سال کی عبادت لکھ دیتے ہیں. اور عبادت کے بارے میں لکھا ہے کہ صوم اور قیام, یعنی اس میں جو عبادت لکھی جاتی ہے اس میں روزے کا بھی ثواب ہوتا ہے اور نمازوں کا ثواب بھی ہوتا ہے. 60 برس کی عبادت کا ثواب لکھ دیتے ہیں ایک روزے پر. اب یہاں دماغ سے نہیں سوچ سکتے کیوں کیسے ہو گیا, یہ تو اللہ کا مرضی ہے, اللہ تعالیٰ کی جو شاید کر جس پہ جتنا کچھ لکھتے ہیں. بہرحال یہ بہترین موقع ہے, 60 سال کی عبادت اس روزے پر اللہ لکھ دیں گے. اور فرماتے ہیں کہ اس کے علاوہ 1000 شہیدوں کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے. ماشاء اللہ بہت اچھی چیز ہے. اس کے علاوہ 7 آسمان میں جتنے فرشتے ہیں ان کے برابر ثواب لکھ دیا جاتا ہے. کتنی بڑی لاٹری نکلا انسان کے, الحمدللہ
ایسے موقع اللہ دیتے ہیں بخشش کے انسان کو. اس طرح روزے کا معاملہ تھا, فرمایا کہ اگر کوئی شخص روزہ کھلا دے کسی کا, روزہ رکھو روزہ کھلا دے, تو اس کو اتنا ثواب ہے کہ جسے پوری امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو روزہ کھلا دیا اور پیٹ بھر کے روزہ کھلا دیا. یہ لفظ حدیث کی, سب یہ نہیں کھجور پڑھنے, بلکہ اتنا ثواب ملتا ہے کہ جیسے کسی کو پیٹ بھر کے آپ نے روزہ کھلا دیا. اور اس کے علاوہ صدقات پر لکھتے ہیں کہ اس دن میں اگر کوئی شخص کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھ دے, تو یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھنے کا مطلب نہیں کہ بھائی اس کے سر پہ ہاتھ رکھا جائے, یہ تو ایک محاورن بھی کہا جاتی ہے نا بات, اس کی کفالت کر لے, اس کا خیال کر لے, یا اس کو کچھ دے دے, یا ظاہر بہت کچھ ہے, پتا ہو کوئی یتیم ہے اس کے بارے میں انسان کچھ. تو فرمایا اس کو سوچتا ہے کہ جتنا بھی اس یتیم کے جسم پہ بال ہیں اس کے برابر اللہ تعالیٰ جنت میں درجات بلند فرما دیتے ہیں. تو بہت زبردست یہ دن ہے عاشورے کا, بالکل قریب ہے ہمارے سے, ماشاءاللہ جمعرات ہے. تو اس روز کوشش کریں ہم سب, اللہ تعالیٰ توفیق دے کوئی ایسی عذر نہ ہو, صحت کا یا کوئی عذر نہ ہو. نفس والا تو اس پر کنٹرول کریں گے, نفس تو پھر ہر عبادت سے انسان کو روکتا ہے, لیکن یہی سمجھیں کہ پتہ نہیں اگلے سال ہمیں پھر یہ عاشورہ ملے نہ ملے. کئی لوگ بیچارے پرانے عاشورہ والے تو اب نہیں ہیں نا ہمارے ساتھ, تو کوشش کریں کہ چند ہی گھنٹے ہوتے ہیں انسان اس میں اللہ کی خاطر اگر یہ عبادت کر لے تو الحمدللہ بے انتہا ثواب ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے.